अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इस वक्त आज हमारे साथ मेरे अपने घर में मेरी खुशनसीबी है कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड के ज़िम्मेदारों में से एक ज़िम्मेदार हज़रत मौलाना अबू तालिब रहमानी साहब आज यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं। एक अहम मुद्दे पर हम हज़रत मौलाना से बात करना चाहते हैं। आज से 3 दिन पहले हमारे यहाँ एक हादसा हुआ। भुसावल जंक्शन पर तकरीबन 30 तलबा को जो बिहार से आ रहे थे महाराष्ट्र में मदारिस में दाखिले के लिए यहाँ पर पढ़ने के नाम पर, उनको ये कहकर उतार लिया गया। किसी ने ट्वीट किया कि ये बच्चे तस्करी किए जा रहे हैं, इन्हें ले जाया जा रहा है। आखिर वो बहुत बड़ा मामला आया। यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह जलगांव शहर की पूरी टीम ने जबरदस्त अंदाज में काम की, जिसमें हमारे मोहतरम फारूक शेख साहब जो मनार बिरादरी के सदर भी है, जिम्मेदार भी है, उन्होंने इन बच्चों को रिमांड होम में जो डाला गया था, बड़ी मेहनतों से उन बच्चों को निकालने की कोशिश की है। मैं चाहूंगा बिल्कुल मुख्तसर सही फारूक भाई उसकी थोड़ी कार्रवाई आप बयान करें। इस मई के दिन बिहार से सांगली की ओर 60 बच्चे ले जा रहे थे हमारे 4 मौलाना। एक S10 और S11 कंपार्टमेंट में 30 बच्चे थे, लेकिन उनके साथ कोई केयर टेकर नहीं था। एक वहाँ से ट्वीट होता है रेलवे बोर्ड को, और उसके हिसाब से यहाँ की भुसावल की RPF आके वहाँ चेक करती है, तो उनके साथ केयर टेकर ना मिलने की वजह से वो बुलाते हैं। केयर टेकर जब आता है, केयर टेकर के पास कोई डॉक्यूमेंटेशन नहीं रहते कि कहाँ जा रहे, किधर जा रहे, कौन से बच्चे हैं, इसलिए उनको उतार लिए। उतारने के बाद उनको जाकर जो हमारी रेलवे पुलिस रहती है उनके हाथ में दे दिया गया, और उनको कहा गया कि ये बच्चों की तस्करी हो रही थी, इसके लिए आप इनको ताबे मिले। और वो फिर JRP ने रात को सुबह 1:30 बजे से आए बच्चों को लेकर रात के 3 बजे FIR दर्ज किया मौलाना के खिलाफ, और 370 यानी कि ये तस्करी कर रहे थे मौलाना, ऐसा गुनाह दाखिल करके उनको मौलाना को जेल में डाल दिया पुलिस कस्टडी में, और बच्चों को यहाँ पे रिमांड होम में भेजा गया। इसलिए हम रिमांड होम से और जो CWC बोलता है, जिसको चाइल्ड वेलफेयर कमेटी, उनसे हमने रब्ता कायम किया। उसके चेयरमैन हमारे डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट रहते, उनसे रब्ता किए। उन्होंने कहा कि ठीक है, बच्चों को आप रखो, बच्चों के साथ आपके कोऑर्डिनेटर दो जिनको लैंग्वेज समझती है, उनको खाना दो, उनको हर चीज़ दो, आप मुहैया कराओ। उनके पेरेंट्स कल आए, उनको सबको उनके पूरा दिन सुबह 10 बजे से शाम के 6 बजे तक के उनके साथ रहे पेरेंट्स के साथ, लेकिन उन्होंने कस्टडी अभी दी नहीं। उनका कहना है कि हम ये बिहार के CWC को कस्टडी देंगे, या फिर आप ये CWC पर अपील करिए, और इंशाल्लाह कल वो अपील है हमारी, और अपील अगर एक्सेप्ट हो जाती है तो कल के कल बच्चे पेरेंट्स को मिल जाएंगे। पेरेंट्स पूरे के पूरे आज हमारे जलगांव में ही है, और हमारे मदरसे में हमने उनको रखा है। जो मनमाड़ में बच्चे 30 उतारे गए, वो मनमाड़ में भी मदरसे में, वहाँ पे भी हमारा ही फॉलोअप चल रहा है। वहाँ पे भी एक शख्स है सेना के हमारे, उन्होंने उनको अपने ताबे में लेके उनकी वो कार्रवाई चालू है, और इंशाल्लाह वो चारों मौलानाओं के खिलाफ जो 370 लगा है, उसके खिलाफ हमने SP को, कमांडेंट को, रेलवे के उनको दिया है, और इंशाल्लाह उन्होंने कहा है कि अगर कोई इसमें एविडेंस नहीं मिलता है तो हम 169 जरूर करेंगे करके। जो 169 करने से वो मौलानाओं को भी छुटकारा मिल जाएगा इसको। इस वक्त अलहाज अब्दुल करीम सालार साहब जो इक़रा एजुकेशन सोसाइटी के सदर मोहतरम हैं, मैं उनसे चाहूँगा कि मुख्तसर अपनी बात इस मुद्दे पर रखें। कुछ दिन से ये मामला चल रहा है, और दोस्तों के ज़रिए से, मीडिया के ज़रिए से ये बात सामने आई कि भुसावल के जो मुस्लिम मंच के ज़िम्मेदार है और मनार बिरादरी के ज़िम्मेदार है, ये लोग वहाँ पर मुसलसल कोशिश कर रहे हैं। मुझे भी मदऊ किया गया, लेकिन जब ये लोग कर रहे हैं तो मैंने उसमें ज़्यादा इंटरफेयर नहीं किया। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि बहुत मामूली सा वाक़या था, थोड़ा सा पॉजिटिव तरीके से पुलिस के सामने हम पेश करते। जो उनके डॉक्यूमेंट्स उनको जब दे दिए जा रहे, पेरेंट्स वहाँ आकर उनको बोल रहे हैं और वो इसको एक्सेप्ट कर रहे हैं, जिन मदारिस के बच्चे हैं उनके ज़िम्मेदार आके कह रहे हैं, तो मामला ख़त्म हो जाता है। और उन्होंने उनको ना तो वहाँ रखना चाहिए और ना उन मौलाना लोगों पे केस करनी चाहिए। इसको अच्छे तरीके से सुलझा जा सकता है, और सुलझ गया तकरीबन, और इंशाल्लाह जल्दी वो हल होने के चांसेस है, जैसे कि अभी बदलाया गया। मैं हजरत के सामने एक बात कहना चाहता हूँ। इससे पहले ट्रक के अंदर भी 40-50 बच्चे बिहार से और UP से लाते हुए उनको पकड़ा गया। मौजूदा हालात में इस तरह का अमल, क्या हमारे दीनी रहनुमा जो कुछ हो रहा है वो खामोशी से देख रहे हैं? महाराष्ट्र के अंदर मदारिस की तादाद कम है, और हजरत बिहार और UP में, पूरे हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा मदारिस वहाँ चलते हैं।
اتنی دور سے بچوں کو یہاں پہ لانا، اس پر بھی میں چاہوں گا کہ تھوڑی رہنمائی کریں آپ، جو مقام آپ کا ہے کہ اپنی اپنی اسٹیٹ میں بچوں کی رہنمائی ہو، وہاں ان کی درس و تعلیم کا کام ہو، وہ زیادہ بہتر ہوگا، ایسی میری رائے ہے۔ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اس معاملے میں جو بھی مدد ہم سے درکار ہوگی انشاءاللہ پورا تعاون کریں گے۔ میں حضرت مولانا ابو طالب رحمانی صاحب سے اپیل کروں گا کہ مدارس کے لیے جو بچے بہار سے لائے جا رہے ہیں اس تعلق سے رہنمائی فرمائیں، اور کیا کر سکتے ہیں ہم اس معاملے میں، مولانا پوری طریقے سے اگر رہنمائی فرمائیں تو ہم اس کو عوام تک بھی پہنچائیں گے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں پچھلے چند سالوں سے، چونکہ اللہ کا شکر ہے کہ میں ملک میں آپ بزرگوں کی دعائیں ہیں، دو چار چند جگہوں پہ جاتا رہتا ہوں۔ گزشتہ چند سالوں سے مسلسل اس طرح کے افسوسناک واقعات مجھے سننے پڑ رہے ہیں، اور لوگوں کی طرف سے بھی باتیں آ رہی ہیں مجھ تک۔ آج واقعی ہمارا بھی دل بھر گیا کہ جب میں جلگاؤں میں مفتی ہارون صاحب دامت برکاتہ نے جو پوری باتیں مجھے بتائیں، تو یہ بات آج زبان پر آ ہی جا رہی ہے کہ ہمارے یہاں بھی کچھ مذہبی مافیا ہیں جنہوں نے مذہب کی تجارت شروع کر رکھی ہے، اور اس مذہبی تجارت میں بدقسمتی سے بہار کے معصوم بچے، 7 سال 8 سال کی عمر کے بچے اس طرح چندہ روحانی مذہبی مافیاؤں کے ہاتھوں اٹھا کر بہار سے مدرسوں میں 5,000 3,000 روپے کے عوض قیمتاً وہ بچے بیچے جا رہے ہیں، فروخت کیے جا رہے ہیں۔ ایسا لگتا ہے جیسے بہار کے بچے انسان کے نہیں، پولٹری فارم کی مرغیاں ہیں۔ یہ سلسلہ اس قدر بڑھ گیا، آج سے 7-8 سال قبل کلکتے میں بھی یہ واقعہ پیش آیا تھا۔ بہرحال وہاں اس واقعے کو نپٹ لیا گیا۔ اب یہ کتنی غیر انسانی واقعہ ہے کہ ٹرکوں میں بھر کر بچوں کو لے کر جا رہے ہیں۔ ارریہ سے جو 30 بچے ابھی اتارے گئے جلگاؤں میں، ان کے بارے میں جناب محترم فاروق صاحب اور حضرت مولانا مفتی ہارون صاحب دامت برکاتہ نے مجھے بتایا کہ ان 30 بچوں کو ایک کمپارٹمنٹ میں رکھا گیا، اور جو 4 ان کے ساتھ استاذ محترم تھے، یا ایجنٹ تھے، یا مافیا تھے، یا مذہبی تاجر تھے، وہ جو بھی ہوں، لیکن بہرحال دنیا ان کو مولانا سمجھتی ہے۔ اگر اب وہ ظاہر ہے کہ مدرسے سے کتنے تربیت یافتہ مولانا ہیں، یہ تو ہمارے اہل مدارس کو غور سوچنے کی ضرورت ہے، لیکن وہ ان بچوں کو لے کر آ رہے تھے، چھوٹے چھوٹے بچے ایک کمپارٹمنٹ میں، اور وہ 4 دوسرے کمپارٹمنٹ میں تھے۔ مجھے یہاں ان بزرگوں نے بتایا کہ کتنے گھنٹے ہو گئے تھے، تقریباً 28 گھنٹے تک ان بزرگوں نے بتایا 28 گھنٹے وہ معصوم بچے سفر کیے، ان کو پانی نہیں دیا گیا، ان کو ناشتہ نہیں دیا گیا، ان کو کھانا نہیں دیا گیا۔ ان مسافروں میں جو دیگر مسافر ہمارے بیٹھے ہوئے تھے، غیر مسلم بھائی بہن، ان کو ترس آ گیا کہ یہ معصوم بچوں کے ساتھ یہ کیا ہو رہا ہے، تو انہوں نے ریلوے کو ٹویٹ کر دیا۔ بالکل ٹھیک کیا، کیوں آپ ایسا کر رہے ہیں؟ یہ، اور میں اہل مدارس سے بھی کہنا چاہوں گا، چاہے وہ مہاراشٹر کے مدرسے ہو، گجرات کے مدرسے ہو، آپ کو بچے نہیں ملتے تو آپ بچے خرید کے منگواتے ہیں تاکہ آپ کو لنڈن اور امریکہ اور ساؤتھ افریقہ میں چندہ کرنے میں آسانی ہو کہ ہمارے مدرسے میں اتنے بچے رہتے ہیں۔ کیوں آپ اپنے بچوں کو نہیں پڑھا سکتے؟ آپ کے علاقے میں بچے نہیں ہیں، چھوٹے چھوٹے بچوں کو منگواتے ہیں، آپ کو کوئی احساس نہیں ہوتا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں چھوٹے ایجنٹ اگر بہار سے آتے ہیں تو بڑے ایجنٹ یہاں سے کہیں اور جاتے ہیں۔ بالکل، اگر اس پر گورنمنٹ ایکشن لے رہی ہے، ریلوے ایکشن لے رہا ہے، تو کیا غلط بات ہے؟ ان کے والدین بہار سے جلگاؤں بلائے گئے۔ ابھی ان حضرات نے بتایا کہ ریلوے کے ایس پی، سپرنٹینڈنٹ آف پولیس نے جب پیرنٹس سے پوچھا کہ آپ کے بچے کہاں جا رہے تھے، تو پیرنٹس کو معلوم ہی نہیں کہ میرے بچوں کو یہ جو نظر آ رہے مولوی نما بھیڑیے یہ کہاں لے کر جا رہے ہیں پتہ نہیں ہے۔ میں عرض کرنا چاہتا ہوں، ان برے دور میں، ان فتنے پرور دور میں، پرفتن حالات میں، جہاں مدارس کا جینا حرام ہو رہا ہے، علماء قدم قدم پر شک کی نظروں سے دیکھے جا رہے ہیں، کیا یہ لوگ اپنی خباثت سے باز نہیں آئیں گے؟ کیا یہ لوگ ہمارے اکابرین علماء اور اہل حق کے مدارس کو بدنام کرنا بند نہیں کریں گے؟ میں اپیل کرتا ہوں اہل بہار سے
آپ کے بچے ہیں، اللہ نے دی ہے، ان کا خیال رکھیے، آپ ان کا احترام کیجیے. بہار میں مدرسے کھلے ہوئے ہیں ماشاءاللہ، آپ وہاں بچوں کو رکھیں. عمارت شریعہ بہار، اڑیسہ، جھارکھنڈ یہ مستقل اپیلیں کر رہا ہے امیر شریعت کی طرف سے، کارگزار ناظم صاحب کی طرف سے، جناب حضور امیر شریعت دامت برکاتہم کی طرف سے مختلف مستقل اپیلیں آ رہی ہیں. مجھے لگتا ہے کہ شاید یہ اپیلیں ہم بہار کے عام عوام تک نہیں پہنچا پا رہے ہیں، اس میں ہماری کمزوری ہوگی. میں بہار کے دارالقضاء سے منسلک اپنے معزز قضات کے قاضی حضرات سے بھی درخواست کروں گا کہ آپ کے زیر اثر ایک حلقہ ہوتا ہے ماشاءاللہ، آپ بڑے معتبر اور مستند لوگ ہوتے ہیں، آپ بھی ان پیغامات کو پہنچائیں کہ بچوں کو اس طرح بھیجنا بند کریں. اس سے مسلمانوں کی دل آزاری ہو رہی ہے، علماء کی بدنامی ہو رہی ہے، اور مدارس پر قانونی کارروائی کے لیے راستے آسان ہو رہے ہیں. امید ہے کہ میرے ان اپیل پر آپ تمام حضرات توجہ دیں گے اور ان باتوں کو ایک ایک بھائی بہن تک پہنچے، تاکہ کم از کم وہ اس طرح کے روحانی مافیا اور مذہبی تاجروں کے ہاتھوں کے یلغار نہ بنے اور ان کے بیوپار کا سودا نہ بنے. اللہ ہم سب کے ایمان، جان، مال، عزت، آبرو کی حفاظت فرمائے. اللہ ہم سب کو خیر و عافیت عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ حضرت، آپ نے وقت دیا، بہت بہت شکریہ. اور اہلیان جلگاؤں یہ تمام ذمہ دار آپ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ آپ بڑا کام کر رہے ہیں. اللہ آپ کی عمر میں ادھر ہاں سکتے ہیں نہ بیٹا، یہ پہلے پانی نکال فٹافٹ.